بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے۔ الف اللہ چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد اصغر علی
मज़हर ज़ात रबानी।
سلطان محمد اصغر علی مظہر ذات ربانی سلطان محمد اصغر علی مظہر ذات ربانی روح باہو روح باہو محبوب شاہ جیلانی سلطان محمد اصغر علی مظہر ذات ربانی.